वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था मुफ्ती सलमान नजरी साहब का बयान है, तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कैसर खाली साहब की निजामत अल्लाह उन्हें सलामत रखे। बार बार वो एक पाखंडी का नाम इस मिंबर पर ले रहे थे। बागेश्वर बाबा के लिए बोल रहे हैं, ये पर्ची निकालता मुझे है। मुनासिब नहीं लगता ये पाकीज़ा मिंबर उन खबीसों के जिक्र से हम क्यों इन पाकीज़ा महाफिल को इस्तेमाल करें। इसलिए कि हमें पता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत क्या है। जो पर्ची निकालता है किसी के भौंकने से कुछ होगा उसके नहीं। बारे में बोल रहे हैं घटा है बागेश्वर से किसी के न घटा है न घटे। बेशक बेशक। या रसूल अल्लाह जब बढ़ाए तुझे अल्लाह ताला तेरा। अल्लाह। और एक बात ये है जो कांटे खाने की आदत रखते हैं उन्हें फूल समझ में नहीं आते। जो कांटे खाने की आदत रखते हैं उन्हें फूल समझ में नहीं आते, और जो फजूल होते हैं उन्हें उसूल समझ में नहीं आते। और जिनके बाप दादाओं में खता होती है ऐसे हरामियों को मेरे रसूल समझ में नहीं आते। बहुत अच्छे। उन लोगों का जिक्र करने की जरूरत ही नहीं है। कुरान ने सूरह कलम में फरमाया उतुल्लिम बअद ज़ालिका ज़नीन, जो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते हैं वो जिना से पैदा हुए हैं। जिना से पैदा हुए हैं जो उनकी तो बेउसूलों को उसूल समझ में नहीं आते हैं। तो बहरहाल मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत उन लोगों को खूब मालूम है जिनके दिल पाक और साफ हैं। आपने सुना होगा सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर की बारगाह में आए और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह आपसे ज्यादा हसीन और जमील मैंने किसी को देखा नहीं। मेरे आका ने फरमाया सदक़ता या अबू बकर, ऐ अबू बकर तुम बिल्कुल सच कह रहे हो। अबू जहल खबीस मरदूद नफ्स आया और उसने भी ये कहा ऐ मोहम्मद तुम्हारे से ज्यादा बदसूरत मैंने किसी को नहीं देखा। नऊज़ बिल्लाह। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू सच कहता है। क्या दो लोग सच कह रहे हैं, एक तारीफ कर रहा है और एक बुराई कर रहा है, और दोनों को मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं तू सच कह रहे हो। बात दर हकीकत ये है कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया अबू बकर सिद्दीक को भी आपने कहा सच कह रहे हैं, अबू जहल को भी आपने कहा सच कह रहा है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं एक आईने की मिसल हूँ, हर कोई अपनी हकीकत उसमें देखता है और अपनी तारीफ करता है जो जैसा है वो। मेरे अजीजों हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में भौंकने वाले अपनी हकीकत वो उस आईने में देखते हैं और अपने आप पर कोसते हैं। और अल्लाह का करोड़ा शुक्र एहसान है कि हमें बरेली का इमाम इश्क व मोहब्बत मिला है। बेशक बेशक। जिसने हमें अजमत मुस्तफ़ा सिखाया है। और फिर हम ये बबांगे दुहल कहते भी हैं डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफ़ा, सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। बेशक बेशक। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत आज इस दिल्ली की सरजमीन पर मौका मिला है। मैं अर्ज करता हूं क्योंकि मुझे पता है यहाँ सुनने के लिए जो लोग आए हैं, ये सिर्फ ये मजमा जो आपको नजर आ रहा है ये सिर्फ टोपी दाढ़ी वाला ही मजमा नहीं है। मेरे बहुत सारे रिश्तेदार भी यहाँ आए हैं। मेरे रिश्तेदार पूरे हिंदुस्तान भर में हैं और हमेशा मेरी तहकीक में लगे रहते हैं और बहुत प्यार करते हैं। कभी 12-12 घंटे मुझे पुलिस स्टेशन में बिठाते भी हैं। तो पुलिस वालों के लिए बोल रहे हैं, मैं उनकी भी कदर करता हूँ। वो सारे लोग हमारे बयानात को बहुत गौर से सुनते भी हैं। अल्लाह करे कि दिल में उतर जाए और हिदायत भी नसीब हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। खैर मेरे अजीजों, जिन लोगों को अभी भी शक व शुबा है उन लोगों को मैं ये अर्ज करता हूँ छोड़ दो। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात की तरफ उंगलियां उठाना, हमारे जज्बात से क्यों खेलते हो। हम है ना, गालियां दो हमें। हमारे माँ बाप दादाओं को गालियां देते हो, सह लेंगे। दिल्ली वालों को तो आदत पड़ गई है फसादात सहने की। घर जलाए जाते हैं, तोड़ फोड़ दिए जाते हैं, खामोश रहते हैं। दिल्ली दंग। लेकिन अजमत इस्लाम और अजमत रसूल पर उंगली उठाओगे तो फिर हम अपने लुटे हुए घर और अपने कटे हुए बच्चे नहीं देखते। बेशक। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए हम अपने जिस्म के खून का आखिरी कतरा तक जमीन पर बहाने को तैयार। बेशक बेशक। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। इसलिए कि हमारा यकीन ये है कि जिंदगी में जो कुछ है वो मेरे मुस्तफ़ा की बरकत से। बेशक। अगर हम उनके नहीं हो सके तो फिर किसी के नहीं होंगे।
ایک بات یاد رکھو، اقبال نے کہا ہے آبروئے ماں زنام مصطفیٰ است، ہم سب کی عزت و آبرو مصطفیٰ کے نام سے وابستہ ہے. ہرچے دری دنیا باد مصطفیٰ است، جو کچھ بھی اس دنیا میں ہمیں ملا ہے وہ مصطفیٰ کے بعد ہی اس کا مقام ہے. ہماری ماں ہو، ہمارے باپ ہو، ہمارے بھائی ہو، ہماری بہنیں، ہمارے استاد، ہمارے پیر، ہمارا بادشاہ، سارے لوگوں کا مقام میرے مصطفیٰ کے بعد ہے. بے شک. ہمارے لیے قرآن کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنوں سے ان کی جان سے زیادہ قریب ہیں. اس لیے ہمارے احساسات حضور کے نام پر کچھ اور ہوتے ہیں. اس لیے میں ان لوگوں سے کہتا ہوں بار بار نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات سے کھیلنا چھوڑ دو. آؤ سنو، میں میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ بتاتا ہوں آپ کو، اور پڑھنے والے پڑھ لیے. میں جارج برنارڈ شاہ کی بات اگر کہوں آپ کے سامنے، ایک بہت ہی بڑا رائٹر ہے، مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہوں، غیر مسلم، ایک انگریز جارج برنارڈ شاہ، وہ لکھتا ہے اپنی کتاب میں کہ میں نے پوری کائنات میں ایسا ریولیشن، ایسا انقلاب دیکھا ہی نہیں جیسا محمد رسول اللہ نے انقلاب پیدا کیا. بے شک. ماشاءاللہ. اس لیے کہ دنیا میں بہت سارے انقلاب آئے، لینن کا انقلاب، مارکسزم کا انقلاب، کمیونزم کا انقلاب، جمہوریت کا، ڈیموکریسی کا انقلاب، دنیا میں بہت سارے انقلاب آئے، لیکن ان کے انقلاب کے جو بانی تھے، فاؤنڈر تھے، ان کی زندگیوں میں وہ انقلاب کا اثر رہا یا زیادہ سے زیادہ 100 سال تک رہا. لیکن ایک انقلاب جو مکہ کی گلیوں سے اٹھا تھا، مدینے پہنچا اور پوری کائنات میں پھیلا. جارج برنارڈ شاہ کہتا ہے 1400 سال ہو گئے اس انقلاب کو دنیا میں آئے ہوئے، اس رسول کا اثر اب تک کم نہیں ہوا بلکہ روز بڑھتا ہی جاتا ہے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. بے شک. روز بڑھتا ہی جاتا ہے. یہ میں نہیں کہتا، غیر مسلم جارج برنارڈ شاہ کی لکھی ہوئی بات میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے. وہ اس لیے کہ عقل صاف ہوگی، مطالعہ کیا ہوگا، سمجھ میں آ جائے گا میرے نبی کی ذات کیا ہے. اور اسی طرح ہمارے اس ملک کے بھی کئی ایسے نان مسلم لوگ ہیں جو مفکرین ہیں اور بہت ساری کتابوں کے مصنف بھی ہیں. انہوں نے بھی میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے متعلق کیا کہا ہے. میں اپنے نوجوان بچوں سے کہوں گا، موہن داس کرم چند گاندھی نے کیا لکھا، ڈاکٹر بی آر امبیڈکر نے کیا لکھا ہے، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، رویندر ناتھ ٹیگور، اور بھی کئی ایسی شخصیات کا میں تمہارے سامنے ذکر کر سکتا ہوں جنہوں نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اعتراف کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کو انہوں نے لوگوں کے سامنے بیان کیا، حتیٰ کہ سکھوں کے سب سے بڑے گرو نانک نے تو باضابطہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کئی نعتیں لکھی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے محمد نہ ہے بھکتی نہ ہج. محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا جائے تو کوئی عبادت ہی نہیں ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، جنہوں نے اسلام یا قرآن یا حدیث پر عمل کرنے کا عزم نہیں لیا، ان لوگوں نے یہ لکھا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے الفضل لما شہید بہ الاعداء، گواہی جس کی دشمن دیتے ہیں اسی کی تو فضیلت ہے، فضیلت اسی کی ہے جس کی دشمن بھی گواہی دیتے ہیں. نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ کی گلیوں سے نکل کر مدینہ طیبہ پہنچنے تک جو اعلیٰ اخلاق و کردار کی شخصیت سب پوری دنیا کے سامنے پیش کیے، آج تک دنیا اس کی نظیر نہیں لا سکتی، اس کی مثال نہیں لا سکتی، آج تک نہیں لا سکتی. انصاف کی بات اگر میں کروں، ہے کوئی دنیا میں آج لیڈر جو اپنی رعایا کے سامنے آ کر یہ کہے کہ تم پر کسی پر میرا کوئی حق باقی ہے تو حق لے سکتا ہے؟ آئیں ابھی ہمارا کوئی منسٹر آ کر کے کہہ دے، کسی کی ہمت ہی نہیں، اتنا کھا کے بیٹھے، کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ اور لوگ نوچ ڈالیں گے، یہاں بھی میرا حق ہے، وہاں بھی میرا حق ہے. کسی کو کہنے کی ہمت نہیں ہے. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ہے کہ پورے بھرے مجمع میں مسجد نبوی میں صحابہ موجود ہیں، اس وقت کہتے ہیں اے لوگو تم میں سے کسی بھی شخص کے اوپر میرا کوئی حق باقی ہے
یا مجھ پر تمہارا کوئی حق باقی ہے تو مجھ سے لے سکتے ہو. ایک صحابی کھڑے ہوئے کہا ہاں میرا حق باقی ہے آپ کے اوپر. مجمع میں سے ایک صحابی کھڑے ہوئے کہا میرا حق باقی ہے آپ پر. حضور نے فرمایا کیا حق ہے؟ کہا ایک غزوے میں ہم جا رہے تھے, اس وقت مجاہدین کی صف سیدھی کرتے کرتے میں تھوڑا آگے آ گیا تھا, آپ نے مجھے چھڑی سے مارا تھا, میں بدلہ لینا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. کون کہہ رہا ہے؟ سید الانبیاء, جس کے دربار کی سلامی سید الملائکہ لینے کے لیے بے قرار ہو, فرشتے جس کی ایک جھلک دیکھنے کو بے قرار ہو, اس رسول کے سامنے ان کے ایک صحابی کھڑے ہو کر کہتے ہیں آپ نے فلاں وقت چھڑی سے مجھے مارا تھا, میں بدلہ لینا چاہتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تم کون ہوتے ہو مجھ سے اس طرح کی بات کرنے والے, بلکہ کہا اگر ایسا ہے تو آ جاؤ. صحابہ کھڑے ہوئے, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوگا؟ حضور نے فرمایا یہ نظام عدل ہے, یہ عدالت اسلام نے سکھائی ہے. میرے آقا نے فرمایا آؤ قریب آؤ. وہ صحابی قریب آئے, انہوں نے ایک اور خواہش کا اظہار کیا. جس وقت آپ نے مجھے چھڑی لگائی تھی اس وقت میرے بدن پر جبہ نہیں تھا, ننگی پیٹ تھی, کرتا نہیں تھا. میں چاہتا ہوں کہ اگر میں اس وقت بدلہ لوں تو آپ بھی اپنا جبہ اٹھا دیں, اپنی پیٹ کو وا کر دیں, کھول دیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کی بات پر اپنا جبہ بھی اٹھا دیا, صلی اللہ علیہ اپنی وسلم. پیٹ ان کے سامنے کر دی. وہ صحابی بڑھ کر کے آئے, حضور کے دونوں کندھوں کے بیچ جو مہر نبوت تھی اس کا بوسہ لے لیا. ان کا مطلب اتنا ہی تھا, ان کا مقصد اتنا ہی تھا. بوسہ لے لیا اور کہا میں کامیاب ہو گیا. میری تمنا یہ تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے بیچ جو مہر نبوت تھی جس کی روشنی سورج سے زیادہ چمکدار تھی, اس کا بوسہ لینا ان کی بڑی تمنا تھی. انہوں نے وہ بوسہ لے لیا. مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو یہ بتایا عدل کیسے قائم کیا جاتا ہے. امیر و غریب ہو کہ بادشاہ ہو رعایا ہو, سب کے درمیان عدل قائم کرنے کا نظام یہ میرے مصطفیٰ نے بتایا ہے. یہاں تو اب یہ بات عام ہونے لگ گئی کہ قانون جو ہے مالداروں کے گھر کی کنیز بن گئی ہے. ہاں, قانون کو جس طرح سے چاہے اس طرح سے بنا دیا جائے, غریبوں کے لیے کچھ الگ بنا دیا جائے, امیروں کی جیب میں کچھ اور پہنچا دیا جائے. سب سے اعلیٰ اخلاق تمہارے سامنے پیش کروں. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آیا اور کہا کہ مجھے زنا کرنے کی اجازت دی جائے. توجہ, مجھے کسی عورت سے بدکاری کرنے کی اجازت دی جائے. میرے آقا نے ڈانٹ پھٹکار کر مار کر بھگایا نہیں, کس لاجک سے اسے سمجھایا, کس لاجک کے ساتھ. اور یہ آج بہت ضروری ہے سمجھانا کہ لوگ اب تو یہ بھی کرنے لگ گئے, زانی کا چہرہ دیکھا جاتا ہے اب. ہاں, میڈیا والوں میں بھی قانون والوں میں بھی, کہ زنا کرنے والے کا پہلے چہرہ دیکھو کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے, اسی حساب سے پھر نیوز بنائی جائے گی. ہاں, یہ دجالی میڈیا کو صرف یہی سرخیاں چاہیے کہ دیکھیں پہلے چہرہ کس کا ہے. تم میرے آقا کے کردار کو اپناؤ. یہ کیا ہے آج پوری دنیا کو میں دیکھ رہا ہوں, تمہیں ایسا نشہ کا ایڈکٹ بنا دیا گیا ہے. دن رات ہمارے بچے ٹک ٹاک پر مجرا کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تمہارے ہاتھوں سے قرآن غائب ہے, تمہارے ہاں اسلام کی روشنیاں نہیں, لیکن صبح اٹھتے ہو گانے کی دھن پر, رات ہو رہی ہے گانوں کی دھن پر. تم میرے مصطفیٰ کریم کے غلام ہو, امانت ہو. تمہیں یہ دنیا داری کے لیے نہیں بھیجا گیا ہے. میرے مرشد گرامی حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا, زندگی یہ نہیں ہے کسی کی کسی کے لیے, زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے, ارے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. تم میرے آقا کے غلام ہو. دنیا میں تمہیں اللہ تعالیٰ نے خیر امت کہا, کنتم خیر امت, سب سے بہترین امت ہو. لیکن کیا دیکھو اپنے آپ کی طرف نظر ڈال کر کے, خیر امت کہلانے کے میں لائق ہوں؟ میرا چہرہ کیا ہے, میرے کپڑے کیا ہیں, میرے کردار کیا ہے؟ دنیا آج مجھے تانا دے رہی ہے, سب سے جاہل قوم ہے, سب سے گندا محلہ رکھتے ہیں, بدبوئیں آتی ہیں. تمہیں آج ان باتوں سے کیوں بلیم کیا جا رہا ہے؟ صفائی تمہارے معاشرے سے کیوں غائب ہے؟
एजुकेशन तुम्हारे मोहल्लों से क्यों गायब है? आज मुसलमान इस बात को साबित करें कि दुनिया में सबसे ज्यादा इल्म का, एजुकेशन का रेवोल्यूशन लाने वाले मेरे आका की जात है, सल्लल्लाहु अलैहि नबी वसल्लम। पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात है। बेशक बेशक। तुम्हें पता है मदीने तैयबा में जब मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए थे तो सिर्फ 6 लोगों को कलम पकड़ना आता था, 6 लोग लिखना जानते थे। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 10 साल मदीने तैयबा में रहे तो ऐसा रेवोल्यूशन आया कि तकरीबन 80,000 लोगों को लिखना आता। माशाअल्लाह सुभान 80,000 लोगों को लिखना लोग है। हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एजुकेशन, इल्म का सबसे बड़ा इनकलाब इस दुनिया में लाने वाले। आप थोड़ी देर तवज्जो करें, मैं अपनी गुफ्तगू को समेट रहा हूं इधर। और आज अगर मुसलमान कौम जाहिल नजर आती है, इल्म से दूर है, तो गोया कि ये अपने आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक व किरदार पर और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर नहीं चल रही है। इसलिए ये जिल्लत व खारी आज हमारा मुकद्दर बनी हुई है। इकबाल ने कहा था, उनके जो हम गुलाम थे खल्क के पेशवा रहे, उनके जो हम गुलाम थे खल्क के पेशवा रहे, उनसे फिरे जहां फिरा फिर आई कमी वकार में। और तुम्हारे आज पस्ती और जिल्लत का नतीजा जो है वो यही दूरी है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से दूरी। आज हल अगर मुझसे पूछते हो, रिजल्ट मुझसे पूछते हो कि हम दोबारा कामयाबी के उस उरूज पर पहुंचना चाहते हैं कि हमारे घरों में इल्म आम हो जाए, एजुकेशन आ जाए, अखलाक और किरदार आ जाए, तो सुनो इकबाल की जुबान पे सब तुम्हें मिल जाएगा, सब मिलेगा। शर्त है वो क्या है कि मोहम्मद से वफा तूने है, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। हाँ मेरे अजीजों, इज्जत इधर उधर मत ढूंढो, इज्जत मेरे आका के कदमों में मौजूद बेशक है। बेशक इज्जत माशाअल्लाह। मेरे आका के कदमों में है। आज जो हमें फूल निछावर किए जाते हैं, लोगों का ये जम्मे गफीर जो हमें इज्जत देता है, वो किस वजह से देता है? इसलिए नहीं कि मैं दिल्ली की पार्लियामेंट से यहाँ आया हूँ। मुझे जो आपने इज्जत दी है वो सिर्फ इसलिए जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था। या रसूल अल्लाह तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। बेशक बेशक माशाअल्लाह। नबी का जो गुलाम है जमाने का वो इमाम है। इस बात को आज तय करके जाओ, नबी का जो गुलाम है वो जमाने का इमाम है। ऐ नौजवानों, तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ उरूज, तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ कामयाबी, तरक्की इस बात में मुनहसिर है। हमें करनी है शहिंशाह बतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। अब आखिर में मैं जो मैसेज देना था वो मैंने मैसेज दे दिया है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये खिराज अकीदत पेश करके मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ। भोंकने वाले भोंकते रहे और अपने हाथ से मेरे आका की अजमत को कुछ कम नहीं किया जा सकता। बेशक, बेशक। मैं ये अर्ज करूंगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा। परे खाक हो जाएं जल जाने वाले। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक। हे भाई, तवज्जो चाहता हूं, तवज्जो। अरे मेरे भाई तवज्जो, बस नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये पूरे ठाटे मारता हुआ समंदर अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकीने गुंबद खजरा के हवाले तुम्हें करता हूं। और मेरे अजीजों, जियो बेखौफ होकर, इंशाअल्लाह तुम गुंबद खजरा की छांव में जी रहे हो। बेशक बेशक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनायतें तुम्हारे साथ हैं। बेशक। मेरा दीन, मेरा पाकीज़ा दीन कल था, आज है, हमेशा हमेशा रहेगा। हमेशा रहेगा माशाअल्लाह से। अब हाँ, मैं शुक्रगुजार हूँ पुलिस डिपार्टमेंट का भी। मैंने शुरू में ही कहा था कि ये लोग मेरे रिश्तेदार हैं।
میں نے شروع میں ہی کہا تھا خاص طور پر ہاں دلی پولیس والے بھی ہمارے ساتھ اچھا ٹریٹ کرتے ہیں اور سارے لوگ کرتے ہیں. یہاں پر جو موجود ہیں میں جانتا ہوں وہ مجمع خراب کرنے نہیں آئے بلکہ وہ آپ کا انتظام دیکھنے آئے, اور پولیس والے آ رکھے ہیں وہاں پر بھی. جنہوں نے ابھی مجھے ہار پہنایا یا چادر پہنائی یہ بھی دلی پولیس والے ہی ہیں. بولتے ہیں نا کہ 9 گھنٹے میں اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ملک کو عزت عطا آمین ثم آمین, کہ میرے رشتہ دار ہیں 9 گھنٹے میرے کو بٹھا کے رکھتے ہیں. وہ پولیس والوں کے لیے بول رہے تھے سلمان صاحب کہ پولیس والے 9 گھنٹے تھانے میں بٹھا کے رکھتے ہیں اور میری تقریریں اچھی طریقے سے سنتے ہیں کہ انہوں نے کہاں کیا بولا, کوئی غلطی تو نہیں کی. کہ کوئی غلطی تو نہیں کی. اسٹارٹنگ میں کہا تھا نا انہوں نے مفتی صاحب نے کہ یہاں پر میرے رشتہ دار بھی آئے ہوئے ہیں اس مجمع میں, ٹوپی والے تو ہے ہی ہیں, ساتھ میں رشتہ دار بھی آئے ہیں اس مجمع میں. تو پولیس والے کے لیے بول رہے تھے وہ کہ میرے رشتہ دار وہ پولیس والے آئے ہیں جو میرے کو 9 10 گھنٹے بٹھا کے رکھتے ہیں تھانے میں. مطلب پولیس والے ان سے پوچھ تاچھ کرتے ہیں یہ وہ, اور کہ میرا ایک بیان اچھے سے سنتے بھی ہیں وہ بھی, اور اللہ کرے کہ ان کے دلوں میں اتر جائے. تو وہ سنتے کیوں ہیں؟ کیونکہ انہوں نے کوئی غلطی تو نہیں کی بیان میں. جیسے ایک انہوں نے بیان دیا تھا نا جس کے جیل جانا پڑ گیا تھا کہ ابھی تمہارا دن ہے اور ہمارا بھی آئے گا, ایسے کر کے. سو گائس یہی تھا آج کا ویڈیو. مجھے پسند آئے گا آپ کو ویڈیو, اور ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا. اللہ حافظ.